ਇਹਦੇ ਟਿਕਟ ਕਰੀ ਆ ਸੇ ਟਿਕਟ ਜੀ ਸਵਾਰੀ ਤੇ ਨਾ ਕਰੀ ਦੇ ਜੀ ਜੀ ਖਾਜ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਉਸ ਤੇ ਚੱਲਿਆ ਟਿਕਟ ਗਣੇ ਸੇ 8000 8000 ਟਿਕਟ 8000 ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ 8000 ਟਿਕਟ। انڈس کوئین کا پرانا نام ستلوج کوئین تھا کیونکہ یہ پہلے دریائے ستلوج میں چلتا تھا۔ دریائے ستلوج کے خشک ہونے کے باعث اسے دریائے سندھ میں لایا گیا اور اس کا نیا نام انڈس کوئین رکھا گیا۔ اس جہاز کو نواب آف بہاول پور نواب صادق نے بنوایا تھا اور بعد میں اسے حضور خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ کو بطور تحفہ پیش کیا۔ یہ کافی عرصہ چاچرا سے کوٹ مٹھن تک چلتا رہا۔ السلام علیکم سر، تھوڑا نا سی اچھا سی اسے کو شپ دے بارے کوئی معلومات دیو۔ چلتا سی چلے بل سوال چاہتے رہنا جی پاکار آ ٹریکٹر ٹال یا مال اچھا ہر شاہ چاہ رہے ہیں ہوٹل ہوں آج تاں اچھا جی یہ تو چنگی بل سوال چاہتے رہنا یہ بنوایا کہیں سی یہ صبح سات نواب سے اچھا خاجہ صاحب والا جہاز ہی ہے اچھا اچھا صبح سات کے جڑا وہ گفٹ کیتا حضور حضور خاص سے تو اچھا اچھا وہ بجا چلدا ہوے تو ہوے گا جی گھاٹ پہلے اچھا گاجی گھاٹ چلدا جی جی کو اگ لگ گئی اس سال کے آتے والا وہ آیا وہ چلیا تے بڑا ہے باقی والا چلیا اچھا ایک بھا لگی بھا لگی سڑ گیا صحیح ہے والا اس سال تے اے والا بڑا والا چلیا والا کوئی چل گیا لیکن وہ خود پر پر بڑا اچھا ایک لو ہوا ہے کہ تو واں جی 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 یعنی دو ہیں کہ ٹائم چل دے رہے گا جی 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 چاچنے تو کوڑ میٹھا چے چاچنے کوڑ میٹھا صحیح گال ہے بھلا او لو 4 سال پہلے کھڑ گیا او ادھے ٹوٹ گیا اچھا تے اے پیچھے والا چلتا رہ گیا اچھا اچھا یعنی کہ پہلے او نکارا تھی گیا والا چلتا رہ گیا کافی عرصہ ہاں او نکارا تھی گیا ادھے ٹوٹ گیا جی جی اے والا چلتا رہ گیا اچھا یہ کتنا عرصہ سے چلتا رہ گیا تقریباً ٹھیک ہے 15-20 سال تھی گیا وہ پڑے اچھا جی جی سر تقریباً کتنا بندے تھے تقریباً ٹکٹ کری ٹکٹ جی سواری تو نہ کری جی جی خاج صاحب کے اس سے چلے ہاں ٹکٹ گنے سے 8000 ٹکٹ اس دے اوپر 8000 ٹکٹ چلے جی
ٹکٹ گانے کوئی سواری نہیں نکلی ٹکٹ گڑی اسے 8000 چلے اچھا یہ باقی جیپا کارا ٹریکٹر چلا مال وہ سوا یہ ٹکٹ صرف بندے دی چلی جا اچھا جی یہ سواری چلو گئی چاہتے ٹوٹا سی اوتے کلے ایک گاڈا نہیں بکھڑے میں ایک گاڈا دی تے ایک گاڈا دی تے ایک گاڈا نہیں بکھڑے میں اے خیر صاحب دے اس تے سواری جو آئی ہے جی جی تے اوتے سکاوات بیٹھے دے کمالی بھری ہے تو فائنلی اس کی کہانی ایسی ہے کہ یہ نواب صادق آف بہاول پور نے بنوایا تھا. تو یہ پہلے ستلج کوئین کے نام سے جانا جاتا تھا کیونکہ یہ دریا ستلج میں چلتا تھا. تو اس کے بعد جو ہے یہ دریائے سندھ میں آیا اور اس کا نام انڈس کوئین رکھا گیا. تو نواب صادق نے اسے خواجہ صاحب کو گفٹ کیا تھا تاکہ وہ ان کے مرید جو تھے وہ چاچنے سے کوٹ مٹھن تک آتے تھے. تو